السلام علیکم جی پوزیٹیو ڈسپلیسمنٹ ویکیوم پمپ کے اندر پہلا ہم پڑھنے جا رہے ہیں ڈائیفرام پمپ ہم نے دو طرح کی ٹائپس پڑھ لی تھیں ہم نے پڑھا تھا ایک پوزیٹیو ڈسپلیسمنٹ ویکیوم پمپ ہوتے ہیں اور ایک مومنٹم ٹرانسفر ہوتے ہیں تو پہلی کیٹیگری ہم پڑھنے جا رہے ہیں پوزیٹیو ڈسپلیسمنٹ تو پوزیٹیو ڈسپلیسمنٹ پمپ میں کیا ہوتا ہے کہ فریشلی ایئر ایکسپینڈ کرتی ہے میکینیکلی شٹ آف کیا جاتا ہے کمپریس کیا جاتا ہے پھر ریجیکٹ کیا جاتا ہے تو یہ سارا سکیمیٹک فگ میں دکھایا گیا ہے کہ یہاں سے آپ کے پاس سکشن ہے انٹیک آ رہی ہے یہ انلیٹ وال پھر کلوز ہو جائے گا پھر پسٹن کلوز کرے گا پسٹن کمپریس کرے گا کمپریس کرنے کے بعد ان کو یہاں سے نکال دیا جائے گا تو ہم کہتے ہیں کہ یہ جو ڈسپلیسمنٹ پمپ ہے بوائلز لا کے اس پہ کام کر رہا ہوتا ہے اور دا مینی ریپیٹیٹیو سائیکل اس کو ہم رف ویکیوم پمپ کی کیٹیگری میں بھی شمار کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہم اس کا مین دیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے ڈائیفرام پمپ ہم کہتے ہیں کہ آپ کے پاس جیسے جیسے سیمی کنڈکٹر انڈسٹری یعنی پروگرس کر رہی ہے تو ڈرائی آئل فری پمپ ہمیں ریکوائرڈ ہوتے ہیں تو یہ پمپ ایسے ہوتے ہیں جو ویل اسٹیبلش ہو گئے ہیں جن میں جنریشن آف رف اور فائن ویکیوم کریٹ کیا جا سکتا ہے فزیکل ٹیکنیکل اور اکنامیکل چیلنجز اس میں آتے ہیں کہ یہ الٹیمیٹ ویکیو جو ہوتی ہے 100 ٹارک سے 0.1 ٹارک وتھ دی سپیڈ آف 200 لیٹر پر منٹ اسے اچیو کیا جا سکتا ہے اب بیسک آئیڈیا یہ ہیومن باڈی سے یہ ہے کہ جب ہم بریتھ کرتے ہیں تو ہمارے لنگس بیسیکلی اس پمپ کی طرح بیہیو کرتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ڈائیفرام ہوتا ہے باٹم آف دا چیسٹ کیویٹی وہ پل ڈاؤن ہوتا ہے جیسے یہاں پہ دکھایا گیا ہے تو یہ انٹیک آ رہی ہے تو آپ کے پاس والیوم جو ہے وہ ایکسپینڈ کرتا ہے ہماری باڈی کا چیسٹ کا جس سے ایئر فلو کرتی ہے ہمارے لنگس میں اور جب ڈائیفرام کو پشڈ اپ کیا جاتا ہے جیسے اس کیس میں تو والیوم چیسٹ کا ڈیکریز کر جاتا ہے تو ہمارے لنگس کمپریس ہوتے ہیں اور وہاں سے ہوا باہر نکل جاتی ہے تو اس کو ہم رپیٹ کرتے ہیں پمپنگ سائیکل میں اگین اینڈ اگین اپنی پوری زندگی اسی تھاٹ کے تحت ہم اس پمپ کو ڈیزائن کرتے ہیں پمپنگ میکانزم کی اگر ہم بات کریں تو ایک طرف انلیٹ ہوگا آپ کے پاس فلیکسیبل مٹیریل فارم ہوتا ہے ایک وال آف سمال چیمبر کے اندر جیسے یہاں پہ یہ دکھایا جا رہا ہے فلیکسیبل جیسے میں نے کہا ڈائیگرام کو اٹیچ کر دیتے ہیں پسٹن کے ساتھ جیسے یہ آپ پسٹن دیکھ رہے ہیں تو اب آپ کے پاس ہم کہہ دیتے ہیں کہ سینٹرک کیم ڈریون الیکٹرک موٹر ہوتی ہے یہ موٹر آپ کو دیکھ رہے ہیں اس کے اندر تو آپ کے پاس جب کیم روٹیٹ کرتا ہے تو پسٹن راڈ اپ اور ڈاؤن موو کرتی ہے جس سے پش اور پل کا ایک کنسیپٹ آ جاتا ہے تو جب ڈائیگرام پل ڈاؤن کرتا ہے والیوم آپ کے پاس انکریز کر جاتا ہے جب وہ پش ڈاؤن کرتا ہے تو والیوم ڈیکریز کر جاتا ہے اب اسے ڈیٹیل میں اس کی ورکنگ کو دیکھتے ہیں یہاں پہ تو آپ کو یہ والیوم زیادہ دکھ رہا ہے یہاں پہ والیوم کم دکھ رہا ہے اب جناب آپ کے پاس اگر ہم کہیں کہ دو سٹیپس کے اندر اس ساری چیز کو پڑھتے ہیں تو یہ اس کی کہلے کنسیپچول سی فکر کہ جب آپ گیس کیپچر فیز میں ہوتے ہیں تو کیم روٹیٹ کرتا ہے پسٹن آپ کے پاس پل ڈاؤن ہو جاتا ہے پسٹن پل ڈاؤن ہونے سے آپ کے پاس سٹریچ کرتا ہے اور والیوم بڑھ جاتا ہے والیوم بڑھنے سے اب آپ کے پاس جو پمپ کے اندر یہ والیوم نیچے ہو گیا نا کہ ایک جگہ زیادہ ہو گئی تو کورسپونڈنگ پریشر ہے وہ کم ہو جاتا ہے اب اس کی وجہ سے جو انلیٹ وال ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے کیونکہ پریشر کم ہوا ہے تو وہ نیچے آ جاتا ہے تو اب سکشن شروع ہو جاتی ہے تو گیس چیمبر میں فلو کر جاتی ہے تو اب ہم کہیں گے وہ ایکسپینڈ کر جاتی ود ان دا پمپ اگلے فیز میں کیا ہوتا ہے اب سیکنڈ فیز کے اندر جو روٹیشن ہے کیم کی وہ پسٹن کو دباتی ہے اوپر کی طرف اب جب دبائے گی تو جگہ کم ہو جائے گی تو ہم کہیں گے کہ اب موو اپورڈ کرتا ہے تو اپورڈ موشن کی وجہ سے آپ کا والیوم کم ہو گیا والیوم کم ہونے سے گیس کمپریس ہوگی کمپریس ہونے سے پریشر بڑھ گیا پریشر بڑھنے سے جو انلیٹ وال تھا وہ کلوز ہو گیا اور جو ایگزاسٹ ہے وہ اوپن ہو گیا کیونکہ اس نے ادھر دباؤ کی ڈالا تو اب آپ کے پاس ہم کہیں گے کہ جو گیس آپ کے پاس ہے وہ ایکسپیل ہو جائے گی چیمبر سے اور ایک کمپلیٹ سائیکل آپ کا پورا ہو جائے گا پھر اگر ہم کہیں گے کہ سنگل سٹیج آپ کے پاس اگر یہ یعنی ایک ہی دفعہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ پریشر کو 50 ٹار تک ریڈیوس کر سکتا ہے لوئسٹ پریشر جو ہم ویکیوم پمپ سے اچیو کر سکتے ہیں وہ اس کی الٹیمیٹ یعنی ڈیفائن کرائے گا وہ اس کی وہ ویلیو الٹیمیٹ پریشر کرائے گی جو میکسیمم اس سے اچیو کر سکتے ہیں تو جو ڈائیگرام پمپ ہوتا ہے ہم کہہ سکتے ہیں وہ اس میں ملٹیپل چیمبر بنائے جا سکتے ہیں تاکہ پمپنگ پرفارمنس بڑھائی جا سکے چار چیمبر والا بھی ہو سکتا ہے پھر وہ فور سٹیج جو پمپ ہوتا ہے اس سے ہم جو الٹیمیٹ پریشر لے سکتے ہیں وہ 0.5 ٹار تک لے جا سکتے ہیں تو پمپنگ سپیڈ آپ کی 10 سے 60 لیٹر پر منٹ ہوتی ہے ڈائیفرام پمپ کو ہم میڈ کرتے ہیں ایسے مٹیریل ہائی ریزسٹنس جو کیمیکل اٹیک کے خلاف ہو یعنی پھر کیمیکلی کوئی اتنا افیکٹ نہ آتا تو میجر اپلیکیشن ہم کہتے ہیں جو اس پمپ میں ہوتی ہے اسے کیمیکل لیبورٹریز میں استعمال کیا جاتا ہے میموریس اپلیکیشن ہوتی ہیں جس میں کوٹنگ ہے سیمی کنڈکٹر انڈسٹری ہے ویکیوم میٹلرجی ہے اور انالیٹیکل انسٹرومنٹس کا بزنس ہے اگر ہم اس کے ایڈوانٹیجز دیکھیں تو اس میں آئل شوائل کوئی نہیں ہے ڈرائی ہے
रिलायबल है, आवाज इतनी नहीं होती, कॉस्ट इफेक्टिव है, सिंपल डिजाइन और मेंटेनेंस आसान है। अगर हम लिमिटेशन की बात करें तो लो पंपिंग स्पीड है, डिक्रीज कर जाता है यूनिफॉर्मली विद द प्रेशर ड्रॉप। हाई अल्टीमेट आप 0.5 से 50 टॉर तक ले जा सकते हैं, तो फिर आपके पास इसको हम अब्रेसिव और कोरेसिव में यूज नहीं करते, हम इसको पंप कंडेंसिव एबल गैसेस वेपर्स में इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसकी मेंटेनेंस हमें डायफ्राम इसका डैमेज हो जाता है, बार बार मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है। तो ये इसके चंद लिमिटेशन थी। ये हमारा आज का टॉपिक था। अगर आपको इसमें कोई बात पूछनी हो, डाउट हो, नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब तक के लिए इतना ही, बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट देखेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज।